آپ لوگوں سے تو ایک جنوبی پنجاب کی جو موٹر وے ہے وہ بھی چلاتے چلاتے 10 مہینے لگتے ہیں, اور وہ چلاتے کس دن ہیں؟ یہ تو دیکھیں جنوبی پنجاب کا مذاق بھی اڑاتے ہیں, اپریل فولز ڈے کو, 1 اپریل کو جا کے اس کا افتتاح کرتے ہیں. واہ, مذاق اڑاتے ہیں جنوبی پنجاب کا. جنوبی پنجاب بناتے بھی نہیں ہیں اور اس کا مذاق بھی اڑاتے ہیں.